لوٹے کپڑے لوہے کی شکل بنا کے گل کھول کے دس مینو من زور ساب ہے جواب ہے میں مان لے آفتا غیب آیا وقت نہ بے دعوتیاں مجبوری آئی منظور آئے تائیوں سیج سجا دعوت مائی آئی مائی اتباد دولہ صاحب سے گاؤں دوست واجیوں جو براواں دی فرمائش ہے میں اکھیاں جو لا بیٹھا آج او میرا بندا نہیں جنوں گھر بھی کھوا بیٹھا پپڑ عرفان تے عمران نال فائرنگ ہو گئی ہے پلیز ویٹ کریں پروگرام رک گیا ناظرین بھائی کپور ہوں سان ویکو کوئی دیر ادو بند ہو گئی نہیں امر ڈیری تو بہت شکریہ جناب بہت شکریہ ملک جی ہوں تو بڑا نائس لکھ رہے ہو ہوں دو منٹ ویٹ کرو فائرنگ ہوئی ہے اس تو بعد رک گیا پھر اسٹارٹ ہوں پھر دوڑ جناب رابطہ چلتا رہا سی سہیل صاحب اور کڑی گئے نہیں ویٹ کرو تھوڑا جہا I don't know.
ਲਾਈਵ ਪਰ ਕਰ ਮੋਬਾਈਲ ਪਰ ਕਰ ਬੈਲ ਪਰ ਮੇਰੇ ਨੰਬਰ ਪਰ ਨਹੀਂ ਪਰ ਕਰ ਪਰ ਨਹੀਂ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਬਸ ਪਰ ਕਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਮੈਂ ਪਤਾ ਬਹੁਤ ਜਿਵੇਂ ਸਾਲ ہاں بھائی کپور بہت شکریہ چل گیا چل گیا جی جناب اگے بھی دو ترے واری ریکویسٹ کیتی ہے تے ترلا ساڈا جی ساڈا ترلا ہے کہ کوئی بندہ بھی برا امید ہو اسی ترلا پکڑنا کوئی بندہ بھی انتظامیہ دی طرفوں بھی ساڈی طرفوں بھی ریکویسٹ ہے کوئی بندہ بھی فائر نہ کرے جس بندے فائر کیتا وہ اپنا آپ جواب دار ہے جواب یار کیوں نہیں بیٹھ لو
ਚੰਗੇ ਬੰਦੇ ਵੀ ویٹ کرو جی دولہ صاحب آ گئے تے انہاں دا ویٹ کر رہے ہیں پلیز سب ویٹ کرو بھائی بہت شکریہ ویلکم ویلکم تھوڑا ویٹ حاجی صاحب تھوڑے بھتیجے پہنچ گئے سٹیج تے تے دیکھ لو کہ سامنے آ گئے انہاں دے واسطے رک گئی ہے پروگرام اس نے گوانا نہ تو روک دیتے ہیں شکریہ بھائی راہ صاحب بہت شکریہ آؤ جی غلام قادر صاحب کیا حال ہے جناب ٹھیک ہو نہیں مانا جٹ صاحب تھی چھائے ہو اج کل روپیے چو سناؤ کیا حال ہے ٹھیک ہو بہت شکریہ جناب حاجی کپور صاحب ہوں صحیح پروگرام نظر آ رہا اجمل لال صاحب کے دن غائب ہو گئے جناب بھائی مشکور ہوں بھائی عرفان دے بھائی عمران دے انہوں دے جتنے بھی مہمان دوست وغیرہ شادی میں انوائٹ ہوئے ہیں جناب محمد انعام صاحب محمد عرفان صاحب عادل حسین صاحب جناب سفتر صاحب ملک رضوان صاحب عدنان صاحب نصر محمود صاحب احمد محمود صاحب واجد علی کوڑا صاحب شکریہ جی انوائٹ جنہاں سان اپنی خوشیاں دے وچ کیتا سی انتہائی مشکور ہیں انہاں براواں دے جی تھینکس تقیر نثار صاحب بہت شکریہ ٹھیک ہے جناب دوبارہ جی تو رپیٹ کرنا تھینکس شکیل صاحب بہت شکریہ شکیل صاحب بھائی محمد صاحب ویلکم Thank you.
ਸਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਚੋਗੇ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਤੇ ਪਰਵਾਸ ਕਰੇ ਦੇ ਵਧਿਓ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇ ਰੁੱਖ ਤੇ ਸਾਜਾਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਆਲਣੇ ਪੈਂਦੇ ਵਧਿਓ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਮਾਈਲ ਭਾਈ ਚੁਗਦੇ ਮੋਰਾ ਗਏ ਤੇ ਮੈਨ ਬਖਤ ਦੀ ਦਾੜ ਚੜੀ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਇਮਰਾਨ ਇਰਫਾਨ ਹੱਥ ਸੋਨੇ ਦਾ ਚੈਨ ਹੋ